अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज हम एक ऐसे शहर की बात करने जा रहे हैं जो कभी नहीं सोता। एक ऐसा शहर जो अपने सीने में लाखों कहानियां समेटे हुए है। एक ऐसा शहर जो पाकिस्तान की मईशत की शाहरग है। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं कराची की। रोशनियों का शहर, कायदे आजम का शहर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा गुंजान आबाद शहर। आज इसकी आबादी तकरीबन 2 करोड़ से तजावज कर चुकी है और ये दुनिया का 12वां बड़ा आबादी वाला शहर है। आज की इस दस्तावेजी फिल्म में हम कराची के हर हर पहलू को तफसील से देखेंगे। इसकी तारीख से लेकर इसके जदीद चैलेंजेस तक और इन अजीम शख्सियात को भी याद करेंगे जिन्होंने इस शहर को शनाख्त दी। तो आइए हमारे साथ इस सफर पर जहां हम इस अजीम शहर की रूह को समझने की कोशिश करेंगे। कराची की कहानी सदियों पुरानी है। ये कभी माहीगीरों का एक छोटा सा गांव था जिसे कोलची के नाम से जाना जाता था। 17वीं सदी में कल्लाची के नाम से एक छोटी बंदरगाह के तौर पर इसकी बुनियाद रखी गई। अंग्रेजों के दौर में इसकी अहमियत में मजीद इजाफा हुआ और ये एक अजीम और जदीद बंदरगाही शहर के तौर पर उभरा। 1947 में पाकिस्तान के क्याम के बाद कराची को नौ तश्कील शुदा मुल्क का पहला दारुल हुकूमत होने का एजाज हासिल हुआ। ये वो शहर है जहां कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी आखिरी सांसें ली और यही इनका मजार तामीर किया गया। ये शहर सिर्फ बंदरगाह ही नहीं बल्कि सकाफत का भी गहवारा है। यहाँ मुख्तलिफ इलाकों और पस मंजर से ताल्लुक रखने वाले लोग एक साथ रहते हैं जिसकी वजह से एक मुनफरिद सकाफती इम्तजाज पैदा हुआ है। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह का मज़ार यहाँ की सबसे नुमायां पहचान है जो कौम के बाप को खराज तहसीन पेश करता है। इसके अलावा फ्रेरियर हॉल, मोफ्टा पैलेस और नेशनल म्यूजियम ऑफ पाकिस्तान जैसे मकामात कराची की भरपूर तारीख और फनून लतीफ़ा की अक्कासी करते हैं। अब ईद मिलादुन नबी, यौम आज़ादी और दीगर कौमी त्यौहार यहाँ बड़े जोशो खरोश से मनाए जाते हैं। जोग्राफियाई तौर पर कराची बहरा अरब के साहल पर वाक़या है जो इसे एक स्ट्रेटेजिक मकाम फराहम करता है। ये शहर अपनी फ्लैट और नशीबी सरजमीन की वजह से मशहूर है जिसके इतराफ में कम ऊंचाई वाली पहाड़ियां हैं। कराची की आबो हवा साहली और गर्म है जहां मौसम गर्मा तवील और गर्म होता है जबकि सर्दियां हल्की और खुशगवार होती हैं। मानसून के मौसम में बारिशें भी होती हैं जो बाज़ औक़ात शहरी जिंदगी को मुतासर कर सकती हैं। ये जुग्राफियाई महल वकूअ इसे न सिर्फ तजारती मरकज बनाता है बल्कि खूबसूरत साहली मकामात भी फराहम करता है। कराची पाकिस्तान की मुआशी शाहरग है। ये मुल्क की सबसे बड़ी बंदरगाह का घर है जो पाकिस्तान की ज्यादातर बैनुल अक़वामी तजारत को हैंडल करती है। यहाँ की मईशत मतनू है और इसमें मैन्युफैक्चरिंग, मालियात, बैंकिंग, टेक्सटाइल, ऑटोमोबाइल और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसे शोबे शामिल हैं। कराची स्टॉक एक्सचेंज मुल्क की सबसे बड़ी और मसरूफ तरीन स्टॉक मार्केट है। शहर की लातदाद छोटी और बड़ी सनतें मौजूद हैं जो लाखों अफराद को रोजगार फराहम करती हैं। यहाँ के बाजार और शॉपिंग मॉल्स हमेशा गहमा गहमी से भरे रहते हैं। सदर बाजार, तारक रोड, बहादुराबाद और जदीद शॉपिंग मॉल जैसे लकी वन और डॉल्मेन मॉल खरीदारी के शौकीन अफराद की जन्नत है। ये न सिर्फ शहर की मकामी मैशत को तकवीत देते हैं बल्कि मुल्क भर से लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो करते हैं। कराची की मुआशी सरगर्मियां पूरे मुल्क की तरक्की में कलीदी किरदार अदा करती हैं। कराची पाकिस्तान का सबसे ज्यादा गुंजान आबाद शहर है। यहाँ पाकिस्तान के हर सूबे, हर नस्ल और हर जबान से तल्लुक रखने वाले लोग आबाद हैं। ये एक हकीकी कॉस्मोपॉलिटन शहर है जहाँ उर्दू, सिंधी, पंजाबी, पश्तो, बलोची और दीगर जुबानें बोली जाती हैं। इस कसीरुल सकाफती माहौल ने शहर को एक मुनफरिद शनाख्त दी है। ये तनू कभी कभी चैलेंजेस भी पैदा करता है लेकिन मजमूई तौर पर यह शहर की खूबसूरती और इसकी जिंदा दिली का मजहर है। शहर में तालीम और सेहत की सहूलियात भी वसी पैमाने पर दस्तयाब है। कराची यूनिवर्सिटी, NED यूनिवर्सिटी, डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज और आगा खान यूनिवर्सिटी जैसे अदारे आला तालीम फराहम करते हैं। इसके अलावा बड़े अस्पताल और क्लिनिक सेहत की देखभाल की सहूलियात फराहम करते हैं। ताहम बढ़ती हुई आबादी के साथ इन सहूलियात को बेहतर बनाने की जरूरत हमेशा रहती है। कराची की तारीख सिर्फ अमारात और बाजारों तक
کی نہیں بلکہ ان عظیم شخصیات کی بھی ہے جنہوں نے اس شہر کو اپنی صلاحیتوں سے روشن کیا۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا مسکن اور آخری آرام گاہ یہی ہے۔ ان کی ہمشیرہ فاطمہ جناح بھی اسی شہر سے وابستہ تھی جنہوں نے ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ تعلیم کے میدان میں سر سید احمد خان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے سر ضیاء الدین احمد جیسے افراد نے کراچی میں تعلیمی اداروں کے قیام میں اہم کردار ادا کیا۔ اگر ہم سیاست اور حکمرانی کی بات کریں تو کراچی نے کئی نامور سیاستدانوں کو جنم دیا ہے جنہوں نے قومی سطح پر اہم کردار ادا کیا۔ مقامی سطح پر میئرز نے بھی شہر کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ماضی میں عبدالستار افغانی اور حالیہ برسوں میں مصطفیٰ کمال اور وسیم اختر جیسے میئرز نے کراچی کے انفراسٹرکچر اور انتظامی ڈھانچے کو بہتر بنانے کے لیے کوششیں کی۔ شہر کی سیاست ہمیشہ سے متحرک رہی ہے اور یہ پاکستان کی سیاسی دھڑکن کا حصہ ہے۔ کراچی ادب اور شاعری کا بھی مرکز رہا ہے۔ کئی بڑے شعراء اور ادیبوں نے یہاں اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو پروان چڑھایا۔ جوش ملیح آبادی، فیض احمد فیض، احمد فراز اور ابن انشا جیسے عظیم شعراء نے یہاں کی ادبی محفلوں کو رونق بخشی۔ افسانہ نگاروں میں شوکت صدیقی، جمال پانی پتی اور مزاح نگاروں میں اوج کمال، عنایت اللہ خان، مشتاق احمد یوسفی اور پطرس بخاری جیسے نام شامل ہیں۔ ڈرامہ نگاری میں فاطمہ ثریا بجیا، حسینہ معین اور انور مقصود نے اپنی لازوال تخلیقات سے کراچی کا نام روشن کیا۔ موسیقی اور فنون لطیفہ میں بھی کراچی نے غیر معمولی کردار ادا کیا ہے۔ غزل کے شہنشاہ مہدی حسن، نصرت فتح علی خان، ملکہ ترنم نور جہاں، عابدہ پروین اور عالمگیر جیسے لیجنڈ نے یہاں کی موسیقی کے منظر کو جلا بخشی۔ پاپ موسیقی میں محمد علی شیخی، حسن جہانگیر، نایاب ساجد، کومل رضوی اور جدید دور میں فواد خان اور دیگر کئی فنکار کراچی سے ابھرے۔ یہ شہر فنکاروں کو ایک ایسی پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے جہاں وہ اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر سکتے ہیں۔ فلم اور ٹی وی کی دنیا میں بھی کراچی کی خدمات بے مثال ہیں۔ معین اختر اور عمر شریف جیسے لیجنڈری کامیڈینز نے اپنی حاضر جوابی اور اداکاری سے دنیا بھر میں نام کمایا۔ بشرا انصاری، ندیم بیگ، محمد علی، شاہد اور آج کے دور کے بہت سے نامور اداکار اسی شہر سے تعلق رکھتے ہیں۔ کراچی کا پاکستان ٹیلی ویژن مرکز رہا ہے اور آج بھی کئی نجی چیلنجز کا ہیڈ کوارٹر ہے۔ کراچی اپنے تفریحی مقامات اور سیاحتی کشش کے لیے بھی مشہور ہے۔ کلفٹن بیچ شہر کے رہائشیوں اور سیاحوں کے لیے ایک مقبول مقام ہے جہاں شامیں خوشگوار گزرتی ہیں۔ ہاکس بے اور پیراڈائز پوائنٹ جیسے ساحلی علاقے پکنک اور سمندری سرگرمیوں کے لیے بہترین ہیں۔ پورٹ گراؤنڈ ایک جدید تفریحی کمپلیکس ہے جو مختلف ریستوران اور سرگرمیاں پیش کرتا ہے۔ کراچی کو کھانوں کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں آپ کو ہر قسم کے کھانے ملیں گے، خاص طور پر سٹریٹ فوڈ۔ برنس روڈ کی فوڈ اسٹریٹ اپنے لذیذ پکوانوں کے لیے مشہور ہے، جہاں نہاری، بریانی، کباب اور سندھی بریانی کے منفرد ذائقے آپ کو کہیں اور نہیں ملیں گے۔ شہر میں بے شمار ریسٹوران بھی ہیں جو ہر قسم کے پکوان پیش کرتے ہیں۔ کراچی کا انفراسٹرکچر بہت وسیع ہے، جس میں سڑکوں کا ایک وسیع جال، ریلوے لائنز اور ایک بین الاقوامی ہوائی اڈہ شامل ہے۔ گرین لائن، اورنج لائن، بس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹم شہر کے ٹریفک کے مسائل کو حل کرنے میں مدد کر رہے ہیں۔ تاہم بڑھتی ہوئی آبادی کے ساتھ ٹریفک جام، پانی کی قلت اور کچرے کے انتظام جیسے مسائل شہر کو درپیش بڑے چیلنجز ہیں۔ شہر کو ماحولیاتی آلودگی، خاص طور پر فضائی اور آبی آلودگی کا بھی سامنا ہے۔ ان مسائل سے نپٹنے کے لیے حکومتی اور نجی سطح پر مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سیکیورٹی کی صورتحال میں بہتری آئی ہے، لیکن اب بھی اسے مزید مستحکم کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ چیلنجز اس عظیم شہر کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے، لیکن کراچی کے لوگ ہمیشہ ان کا مقابلہ کرتے رہے ہیں۔ کراچی ایک ایسا شہر ہے جس نے وقت کے ہر امتحان کا سامنا کیا ہے اور ہر بار مضبوط ہو کر ابھرا ہے۔ یہ اپنی تمام تر خوبیوں اور خامیوں کے ساتھ ایک زندہ جاوید حقیقت ہے۔ اس کی توانائی، اس کی رونق اور اس کے لوگوں کا حوصلہ اسے ایک منفرد شہر بناتا ہے۔ مستقبل میں بہتری کی گنجائش ہمیشہ موجود ہے اور امید ہے کراچی آنے والے وقتوں میں مزید ترقی کرے گا اور پاکستان کے لیے روشنی کا مینار بنے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو کراچی کے بارے میں یہ دستاویزی فلم پسند آئی ہوگی۔ اس شہر کی رونق کو سمجھنے کے لیے آپ کو ایک بار خود یہاں کا دورہ ضرور کرنا چاہیے۔ خدا حافظ۔